अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि दहशत गर्दों से बातचीत की कोई गुंजाइश नहीं, इन्हें रियासत के सामने हथियार डालने होंगे या फिर हम उन्हें खत्म कर देंगे। Terrorists and their sponsors have come to understand कि अब इनकी कोई अपीजमेंट की गुंजाइश नहीं है, अब इनसे कोई बातचीत की गुंजाइश नहीं है। तो once they know that the state is telling them very clearly कि या आप रियासत की विल के आगे सबमिट करें आइन और कानून के मुताबिक, और अदरवाइज वी आर हियर एंड वी आर स्टैंडिंग एंड वी आर फाइटिंग। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि लापता अफराद की फहरिस्त को लापता BLA के दहशत गर्दों से मिलाए तो एक जैसी होगी। लापता अफराद मस्तोंग, खुजार और दीगर इलाकों में दहशत गर्दी में मुलव्वस पाए गए। उन्होंने कहा कि जानबूझकर ये तासुर फैलाने की कोशिश की जाती है कि बलूचिस्तान में हालात खराब हैं। उन्होंने ये भी कहा कि आज हमें बलूचिस्तान के बुनियादी मसले पर पहुंचना है। सूबे का मसला वहां के सरदार और एलीट तबका है। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी नए इंतजामी यूनिट्स का मामला गूंजता रहा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी के इंतजामी यूनिट बनाने और निज़ाम नाकाम होने के सवाल पर उन्होंने कहा कि ये उनकी ज़ाती राय है, मैं इस पर रायज़नी नहीं करना चाहता, ताहम फिर भी इतना ज़रूर कहूँगा कि गुड गवर्नेंस, इस्तेहकाम और सिक्योरिटी के लिए नागुज़ीर है। जो वजीर दाखिला साहब की स्टेटमेंट है बिल्कुल उनका ये पर्सनल ओपिनियन है and we don't comment on these things. However, एक चीज जो कि इस पे we would like to say that we have been saying earlier also as a primary stakeholder in the security कि good governance is key to security and stability of Pakistan. उसके बगैर आपकी मामलात जो हैं वो हल नहीं हो सकते। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का यह कहना था कि मुल्क की बेहतरी और तरक्की के लिए नए इंतज़ामी यूनिट्स या सूबों का क़याम नागुज़ीर हो चुका है, क्योंकि मौजूदा निज़ाम अपनी अफादियत खो चुका है और इसके ज़रिए मसाइल हल करना मुमकिन नहीं रहा। सिस्टम जिसके अंदर हम रह रहे हैं ये कोलैप्स कर चुका है, आप माने ना माने, लेकिन हम कहते हैं नहीं, जो मर्जी हो जाए, हमने इसी को घसीटना है, इसी को चलाना है। शहबाज शरीफ साहब के वो 12-14 घंटे काम कर, उनको भी आज कहूंगा कि ये फायर फाइटिंग सिर्फ फायर फाइटिंग है। जब तक आप इस मुल्क की बेसिक चीज को ठीक नहीं करेंगे ये इसी तरह रहेगा। हल एक है, आपको एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स, सूबे, उसको जो मर्जी नाम दे दें, वो जब तक आपके यूनिट्स नहीं बनेंगे और नई लीडरशिप नहीं आएगी ये काम नहीं होगा। इस निजाम को रीसेट करने के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा हर पॉलिटिकल पार्टी से, एक कमरे में बैठना पड़ेगा। जब तक ये इकट्ठे नहीं बैठेंगे ये मुल्क इसी हालत में रहेगा। वज़ीर दाखिला के बयान पर रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहा है। वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा कि नए सूबों या इंतज़ामी यूनिट से मुतालिक बात होनी चाहिए, लेकिन मोहसिन नकवी के बयान का ये मतलब नहीं कि सब कुछ लपेटा जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुल्क में इंतज़ामी यूनिट बनाने की तजवीज़ देते हुए कहा कि मेरे ख्याल में कराची और गवादर को सूबों की बजाय विफाक का हिस्सा होना चाहिए। विफाक वज़ीर और रहनुमा MK मुस्तफ़ा कमाल ने भी कहा कि विफाक और चारों सूबों वाला निज़ाम नहीं चल रहा, मज़ीद इंतज़ामी यूनिट बनाने की ज़रूरत है। लेकिन सेक्रेटरी जनरल पीपल्स पार्टी नैयर हुसैन बुखारी ने कहा कि सूबों की हदूद में रद्द-ओ-बदल का तरीक़ाकार आइन में वजाहत से दर्ज है। ख्वाजा आसिफ अपने सूबे पंजाब से आगाज़ कर लें। सूबा जनूबी पंजाब की जो पंजाब असम्बली में करारदाद है वो पहले से मौजूद है। उन्होंने कहा कि वज़रा मामला पार्लियामात में लाए, इशारों में और हवाई बातें ना करें। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शहरी रहमान ने भी कहा कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की बात आगे ना ही बढ़ाएं तो अच्छा है। अब ये जो गुड गवर्नेंस की बातें हैं, नए सूबों की बातें हैं, ये ऐसे मौके पर क्यों हो रही हैं और इन दोनों इश्यूज को हुकूमत किस तरह से देखती है, और इसके साथ फिर कश्मीर का इलेक्शन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुकात का मामला भी है। बैरिस्टर अकील मलिक इस वक्त जो है वो मेरे साथ मौजूद है, वफाकी वजीर ममलिकत से इस हवाले से मजीद बात करते हैं। बैरिस्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका वक्त। बैरिस्टर साहब, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का जो बयान है, आपको भी लगता है, हुकूमत की आप नुमाइंदगी कर रहे हैं, कि आपको भी लगता है कि ये जो सिस्टम है वो कोलैप्स कर चुका है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया रहमान साहब। सिस्टम कोलैप्स का तो मैं नहीं कहूँगा, आई टेक अ स्लाइट बिट ऑफ अ डिफरेंट व्यू इस सारी चीज़ में। सिस्टम जो है वो इफ़ेक्टिवली काम नहीं कर रहा। सर्विस डिलीवरी की अगर बात करें, मैनेजमेंट ऑफ या गवर्नेंस की अगर बात करें,
مینجمنٹ آف دا پروونسز کی بات کریں تو ایک صوبہ اگر پرفارم کر رہا ہے اور باقی صوبے اگر پرفارم نہیں کر رہے تو دین آبویسلی پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا, اور اسی لیے یہ رکاوٹیں ہیں, یہ ایشوز ہیں جو گورننس ریلیٹڈ ایشوز ہیں. بٹ ایون پنجاب سو کی اگر بات کریں تو وہاں پہ بھی آبادی کا حجم کافی ہے, تو اس حوالے سے ایک تو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ بہتر افیکٹو سروس ڈیلیوری شہریوں کو کیسے مل سکتی ہے. اس کے لیے گورننس سٹرکچرز کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے, اس کے لیے آپ کو بہتر گورننس لانے کی ضرورت ہے, اور اس بہتر گورننس کے لیے چاہے آپ اس کو ایڈمنسٹریٹو یونٹس کے حوالے سے دیکھ لیں, چاہے آپ لوکل گورنمنٹ سٹرکچرز کو فردر مزید جو ہے بہتر طریقے سے لے کے آئیں. دیکھیں کرنا تو آپ کو کبھی نہ کبھی یہ پڑھنا ہے اور یہ ضروری بھی ہے. عوام جو ہے وہ بالکل اب ایک بہتر سروس ڈیلیوری مانگتے ہیں, وہ ایک افیکٹو جو ہے گورننس سٹرکچر مانگتے ہیں, اور جو چیزیں ہم کوئک فکسز کرتے ہیں وہ نہیں, ایک لانگ ٹرم اسٹریٹجی ہونی چاہیے اور ایک دور اندیشی کے ساتھ. آپ نے دیکھا کیونکہ آبادی کا حجم جو ہے پہلے جب سینسس ہوا تو اس وقت 7 کروڑ آبادی تھی, اس کے بعد پھر آبادی کا جب باقی سینسس ہوا پھر آبادی جو ہے ہر دفعہ وہ بڑھتی گئی, اور اس کے جو ایشوز ہیں وہ آپ کو خود پتہ ہے کہ نہ روزگار کے مواقع ملتے ہیں, نہ پھر اس میں جو آپ کی ڈسٹریبیوشن آف سروسز ہیں وہ فیئر ہیں یا افیکٹو ہیں یا وہ ایون کہ ٹرانسپیرنٹ ہیں. تو یہ ایشوز تو لوگوں کو پرسسٹ کر رہے ہیں, اور انہی ایشوز کی وجہ سے جب عوام سفر کرتی ہے, کیونکہ طاقت کا سرچشمہ ہے وہ عوام ہے, اور عوام کو آپ نے ان کی رائے آنا بھی ضروری ہے. تو میرا اپنا ایک ذاتی خیال ہے کہ یہ بات تو اچھی ہے, کام مشکل بھی ہے, لیکن اس میں کم از کم پولیٹیکل پارٹیز کو اکٹھے بیٹھ کے سر جوڑ کے ایک کنسنسس کے ساتھ اس چیز کو ڈسکس کرنا چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ عوامی رائے بھی اتنی ہی اہمیت کی حامل ہے. بالخصوص اگر بات کریں مختلف صوبوں کی تو لوگوں کی بھی, عوام کی بھی, شہریوں کی بھی جو آراء ہے اس سے بھی ہمیں انکلوڈ کرنا چاہیے سارے پروسیس میں, تاکہ وہ بھی بتائیں کہ وہ گورننس سے کیا مطمئن ہیں, کیا وہ بہتر افیکٹو سروس ڈیلیوری چاہتے ہیں. لیکن آپ کو بیرسٹر صاحب لگتا ہے کہ صوبے بنانے سے یا حکومت کیا سمجھتی ہے کہ صوبے بنانا اس مسئلے کا حل ہے؟ دیکھیں خالی صوبے بنانے سے ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنانے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. جب آپ ریفارمز کی بات کرتے ہیں, ایک ریسیٹ کی بات کرتے ہیں, پھر آپ کو ریفارمز جو ہیں, اور یہ ایشو ایڈریس کر رہا ہے بیوروکریسی میں بھی, تو بیوروکریسی کے اندر بھی چیزوں کو آپ کو ریفارم کرنا ہے اور یہ ایڈریس کرنا ہے. کیونکہ ہم سیاستدان, مسئلہ پتہ ہے رحمان صاحب کیا ہے, ہم سیاستدان جو ہیں وہ ہم وی آر ایزی اسکیپ گوٹس, جو کچھ بھی ہو کہیں کچھ بھی ہو جاتا ہے, سیاستدان کے اوپر جو ہے وہ تمام نزلہ تمام ملبہ گرنا شروع ہو جاتا ہے, اور اسی لیے تمام بدنامی تمام جو انگلیاں وہ سیاستدانوں کی طرف اٹھتی ہیں. بٹ اوور آل اگر دیکھیں تو خالی سیاستدان نہیں, سیاستدان تو عوام کے نمائندے ہیں, بیٹھے ہیں, لیکن بیوروکریسی جو ہے اس کے اندر بھی ریفارمز کی ضرورت ہے, کیونکہ سروس ڈیلیوری جو ہے وہ سیاستدان نے انشور نہیں کرنی, سیاستدان نے پالیسی دینی ہے, سیاستدان نے چیزیں افیکٹولی جو ہے ٹاپ سے ڈاؤن ٹو باٹم جو ہے آپ نے اپروچ وہ دینی ہے, لیکن نیچے اس کی امپلیمنٹیشن کون کرے گا؟ امپلیمنٹیشن تو سول سرونٹس کریں گے, امپلیمنٹیشن تو بیوروکریسی کرے گی. تو خالی نئے یونٹس بننے سے شاید یہ معاملہ حل نہ ہو سکے, اس کو ایک اوور آل براڈر پرسپیکٹو میں دیکھنے کی ضرورت ہے, نہ کہ آپ مختلف صوبوں کے سائزز جو کہ وہ بھی انتہائی ضروری ہیں کہ افیکٹو گورننس کے لیے, گڈ گورننس کے لیے, بیٹر گورننس کے لیے آپ کو بہتر اسمالر جو ہے وہ یونٹس کی ضرورت ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیا بیوروکریسی جو بیٹھے گی وہاں پہ, کیا اگر اس میں ریفارمز نہ ہوئے تو کیا آپ کی گورننس کے ایشوز ایڈریس ہو جائیں گے؟ تو یہ بھی ایک دونوں چیزیں انٹرٹوائنڈ ہیں, ان کو اکٹھے دیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن بیرسٹر صاحب جو گڈ گورننس کے تو آج حوالے ہم نے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں بھی سنے, آپ کو بھی لگتا ہے کہ گڈ گورننس کی اس وقت جو ہے وہ ضرورت ہے؟ دیکھیں میری ذاتی رائے ہے کہ ایک نیشنل ڈائیلاگ ضرور ہونا چاہیے گورننس کے اوپر اور گڈ گورننس کے اوپر, کہ کس طرح جو ہے ہم گورننس کو بہتر کر سکتے ہیں. اور وہ خالی جو ہے وہ ایک ڈائیلاگ نہیں ہونا چاہیے, خالی وہ ایک ڈسکورس نہیں ہونا چاہیے, افیکٹولی اس میں سے جو آؤٹ کمز ہوں, جو چیزیں سامنے آئیں ان کی امپلیمنٹیشن بھی ہونی چاہیے.
اور یہ لیڈ کرنا چاہیے پولیٹیکل پارٹیز کو. پولیٹیکل پارٹیز کی لیڈرشپ بیٹھے اور اس کے ساتھ سول سوسائٹی بیٹھے اور عوام جو ہے اس میں اپنی آراء کا اظہار کرے اور بتائے کہ وہ کس طرح سمجھتے ہیں کہ بہتر گورننس جو ہے وہ افیکٹولی امپلیمنٹ ہو سکتی ہے یا اس کو یقینی بنایا جا سکتا ہے. کیونکہ یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. جب سروس ڈیلیوری نہیں ہوتی سٹیزن لوزز ہوپ. شہری جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی یہاں پہ اس ملک میں تو انصاف نہیں ہے, اس ملک میں تو جو ہے میرٹ نہیں ہے. تو یہ تمام تر باتیں ہوتی ہیں, وہ اس لیے ہوتی ہیں کیونکہ آپ کے گورننس کے شارٹ کمنگز ہیں اور شارٹ فالز ہیں اس کے گورننس کے سٹرکچرز کے اندر. تو اس کو جو گیپس ہیں ان کو فل کرنے کے لیے, ان کو ایڈریس کرنے کے لیے ایشوز کو آپ کو ریفارم کی ضرورت ہے. لیکن ریفارم خالی جو ہے ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنانے سے نہیں آ سکے گا. آپ کو بیوروکریسی کے اندر یا دیگر جو چیزیں ہیں اس سے ایسوسیٹڈ ان کے اندر بھی وہ چینج لانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے بیرسٹر صاحب, ایک اور بڑا چیلنج حکومت کے لیے وہ اس وقت کشمیر کے انتخابات اور وہاں پر پیپلز پارٹی کے رہنما جو باتیں کر رہے ہیں, خاص طور پر بلاول بھٹو, آج بھی انہوں نے کہا کہ اگر ان کے تحفظات دور نہ ہوئے یا دھاندلی ہوئی تو حکومت کی الٹی گنتی جو ہے وہ شروع ہو جائے گی. یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ معاملات یہ اس وقت کتنا بڑا چیلنج ہے, کیونکہ باہر طور پر وہ آپ کے اتحادی تو ہیں اور حکومت بھی انہی کی وجہ سے جو ہے وہ کھڑی ہے. تو اگر کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے یا یہ معاملے حل نہیں ہوتے تو حکومت کے لیے تو بڑی مشکل ہو جائے گی. نہیں دیکھیں ان کے تحفظات کیا ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی 4 حلقے کھول دیں, یہ 4 حلقوں پہ ان کے اعتراضات ہیں, تو کیا باقی 9 حلقوں میں وہ مطمئن ہیں؟ تو یہ دیکھنے کی بات ہے کہ باقی جو انہوں نے اگر تسلیم کر لی ہیں نتائج اور باقی کہیں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوا. میں نے اس دن بھی ایک پروگرام میں کہا, میں نے کہا میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پولنگ سٹیشنز کے اوپر جو ہے گرما گرمی ہو جاتی ہے اور بالکل جب 2 فریقین ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوتے ہیں, الیکشن کے میدان میں ہوتے ہیں, تو پھر ان کے سپورٹرز, ان کے ووٹرز بالکل ایک دوسرے سے گرما گرمی ہوتی ہے, کوئی لڑائی جھگڑے کے بھی معاملات ہو جاتے ہیں, ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوتے ہیں. تو اس میں ایسی کوئی بات نہیں. لیکن جو ایک انتہائی سنجیدہ جو نیچر کے انہوں نے لگائے ہیں الزامات دھاندلی کے حوالے سے, وہ اس کو سبسٹانشیٹ نہیں کر سکتے ایویڈنس کے ساتھ, ثبوتوں کے ساتھ. اور ہم نے ان کو کہا, ہم نے کہا اگر آپ یہ بات کرتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے اور یہ الزام لگا رہے ہیں تو پھر آپ ہمیں ثبوت دکھائیں. لیکن آج دن تک کوئی ثبوت نہیں ہے, خالی وہ اپنی زبانی کلامی جو ہے الزامات ہیں اور اس سے زیادہ کچھ نہیں. ہم نے بھی دیکھیں اب جو بات ہے وہ درست بات ہے, وہاں سے سارا پروسیس شروع ہوا پیپلز پارٹی کی طرف سے, اور پیپلز پارٹی نے ہی الزامات لگائے, پھر غیر سنجیدہ غیر جو ہے ایسی باتیں کی جس سے بالکل ہماری پارٹی نے پھر جواب دیا, کیونکہ جیسی بات ہوگی ویسا جواب ہوگا. اور وہ جواب دینا بنتا تھا کہ آپ یہ نہیں کہ آپ ہوا میں جو ہے تیر چلانا شروع کر دیں اور آپ کہیں. اصل بات یہ ہے کہ آزاد جموں اینڈ کشمیر کی عوام سے خود پوچھیں, اور بالکل میرپور کے اندر الیکشن ہوا پہلا فیز, اس میں آپ پوچھیں میرپور کی عوام سے, پیپلز پارٹی والے خود اپنا یہ احتساب کریں کہ کیوں نہیں ووٹ دیا عوام نے ان کو, اور کیوں جو ہے وہ جو سیٹیں جو کہتے ہیں کہ ہم نہیں, ہم یہاں سے جیتے اور دھاندلی ہوئی ہے. بھائی کیسے دھاندلی ہوئی؟ دھاندلی تو نہیں ہوئی, اور ہم نے تمام تر چیزیں جو ہیں وہ واضح طور پہ بتائیں اور دکھائیں, اور ہم نے یہ بھی ثبوت دیے, ہم نے یہ بھی کہا کہ یہ آرو ان کے گھر کیا کر رہا تھا جو آپ کے کینڈیڈیٹ تھے, اور بما ساز و سامان جو ہے آرو وہاں پہ تھا. دھاندلی تو اف اینی تھنگ کوشش ہمارے ساتھ کرنے کی گئی تھی. ٹھیک ہے, رائٹ, بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب, وزیر مملکت برائے قانون و انصاف ہمارے ساتھ موجود تھے, بات کر رہے تھے. پروگرام میں ایک بریک شامل کر رہا ہوں, واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. آزاد جموں کشمیر انتخابات کے دوسرے مرحلے کی تیاریاں جاری ہیں جو کہ 2 اگست کو ہونے جا رہے ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ الیکشن پر ڈاکہ ڈالا گیا تو وفاقی حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو جائے گی. میرپور کے ہم نے اب ثبوت پیش کیا ہے الیکشن کمیشن کے سامنے, مگر افسوس الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دی. میں پوچھنا چاہتا ہوں, آپ کیا نون لیگ کا الیکشن کمشنر ہو یا ریاست آزاد کشمیر کا الیکشن کمشنر ہو؟ کیا آپ آزاد کشمیر کے عوام کا خدمت کرنے آئے ہو یا نون لیگ کا رائبٹ کا نوکری کرنے آئے ہو؟ نوٹیفیکیشن کسی غلط کام کو درست نہیں کر سکتا, ووٹ چوری کو نہیں چھپا سکتا.
वफाकी वज़ीर इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में हुकूमत और इंतज़ामिया पीपल्स पार्टी के ज़ेर असर है, इसलिए बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाने के बजाय अवामी फैसले का एहतराम किया जाना चाहिए। इंतखाबी नताइज पर एतराज़ात उठाने के बजाय पीपल्स पार्टी को इस बात का जायज़ा लेना चाहिए कि अवाम ने उसे क्यों मुस्तरद किया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कैप्टन सफदर ने कहा कि अगर बिलावल समझते हैं कि आज़ाद कश्मीर में धांधली हुई तो फिर हम दोबारा मुकाबले के लिए तैयार हैं। उनका कहना था कि अगर वफाकी हुकूमत फॉर्म 47 की है तो वो खुद कहां खड़े हैं। दूसरी तरफ रोजनामा जंग के मुताबिक आज़ाद कश्मीर के हालिया इंतखाबात के हवाले से पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान बढ़ती कशीदगी के दौरान दोनों इत्तेहादी जमातों के सीनियर रहनुमाओं ने गुज़िश्ता रोज़ मुजफ्फराबाद में मुलाकात की ताकि इंतखाबी धांधली के इल्ज़ामात से पैदा होने वाले सियासी बहरान को काबू में रखा जा सके। ज़राए के मुताबिक दोनों फरीक इस बात पर मुत्तफ़िक हुए कि मौजूदा सियासी महाजराई को मज़ीद बढ़ने नहीं देना चाहिए और ना ही इसे आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के बाकी मराहिल पर मनफी असर डालने की इजाज़त मिलनी चाहिए। इससे पहले सदर ममलिकत आसिफ जरदारी की भी वज़ीर दाखिला से मुलाकात हुई थी। पीपल्स पार्टी ने जो कश्मीर के पहले मरहले के इंतखाबात थे उसमें मुबैना धांधली और बेज़ाब्तियों के इल्ज़ामात लगाए थे। अब ये जो सारी सूरत हाल है इस पर जो है वो बात करने के लिए नैयर बुखारी साहब जो है वो मेरे साथ मौजूद हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान पार्टी के सीनियर रहनुमा। उनसे इस हवाले से बात करते हैं। नैयर बुखारी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नैयर बुखारी साहब, कश्मीर के हवाले से भी बात आपसे आपकी राय जानूंगा, लेकिन पहले ये जो बात चल रही है अभी गुड गवर्नेंस के हवाले से और सूबों के हवाले से, मैं चाहता हूं जरा इस पे बात हो जाए। तो आपको भी लगता है बुखारी साहब इस वक्त गुड गवर्नेंस की जरूरत है मुल्क को? शुक्रिया। गुजारिश है कि ऑब्वियसली गवर्नेंस तो उसको बेहतर करने की तो हर वक्त जरूरत रहती है। जो आप कहें कि जी बहुत ज्यादा सेटिस्फैक्ट्री तो नहीं है, जो इश्यूज क्रॉप अप हुए हैं, जो दहशतगर्दी का सिलसिला है, जो मईशत का सूरत हाल है, जो महंगाई की सूरत हाल है, उस पर ऑब्वियसली गवर्नेंस की इम्प्रूवमेंट की तो जरूरत और रहनी भी चाहिए। और इट इज एन ऑन गोइंग प्रोसेस, ये तो कहीं रुकता तो नहीं होता इम्प्रूवमेंट के लिए। वैसे वफाक और सूबे दोनों में से किस सतह पर आपको लगता है ज्यादा जो है वो इसकी जरूरत है? देखिए जी, बात यह है कि ये इख्तियार किसके पास है। सूबे और ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की बात करते हैं, ये रहमान अजहर साहब किसके पास इख्तियार है? ये इख्तियार है अवाम का, अवाम के पास और अवाम के नुमाइंदों के पास। ख्वाहिश जा सकती ठीक जी। ये उनकी अपनी ऑब्जर्वेशन है, रादर ये एडमिशन है कि जी फेलियर का। तो ऑब्वियसली वो भी इस मुल्क के शहरी हैं और एक तो पहले सीनियर पॉलिटिशियन है, आज से नहीं कई दहाइयों से कौमी असेंबली में बैठे हुए हैं, आज कैबिनेट के मेंबर भी हैं। लेकिन उसका तरीका कुछ ये ब्लैक एंड व्हाइट में कुछ ही सामने तो आए। ये फुलझड़िया छोड़ना तो अच्छी बात नहीं। अच्छा। और ये गैलरी प्लेइंग दोनों, ये दोनों वज़रा जो हैं ये इम्पोर्टेंट पोर्टफोलियोज हैं, इम्पोर्टेंट पोजीशंस हैं इनकी कैबिनेट में। तो ये जो इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव में बात करते हैं या प्रोविंसेस की बात करते हैं, ये इनकी है, ये इनकी ख्वाहिश है, ये इनकी डिजायर है। इसमें हर बंदे की ख्वाहिश है, लेकिन मेरा मौक़िफ़ ये है कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा अवामी राय को साथ लेके चलती है और अवाम की राय जो है ना कहना विल ऑफ द पीपल रिजाइड्स इन द पार्लियामेंट। तो पार्लियामेंट में उनके मुंतखब नुमाइंदे हैं। तो अगर ये समझते हैं फेलियर है तो दिस इज एडमिशन ऑन देयर पार्ट। पिछले 2022 ऑनवर्ड हुकूमत में बैठे हुए ना जी, दोनों है बात। 2022 से ऑनवर्ड अब 4 साल तो कंप्लीट हो गए हैं। अगर ये इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि जी ये निजाम नहीं चल पा रहा, अब निजाम के बारे में दे शुड बी स्पेसिफिक। ये पार्लियामानी जमहूरी निजाम नहीं चल रहा, ये
चल रही, कोई और निज़ाम लाना चाहते हैं, दे शुड बी स्पेसिफिक ना कि क्या तजवीज़। ठीक है, लेकिन एक बुखारी साहब, अब ये जो देखिए ये जो बहस है इसके साथ अब सूबों वाली बहस जुड़ी है। एक तो पहले जो है वो बयान आया मोहसिन नकवी का, उन्होंने कहा कि सिस्टम जो है वो कोलैप्स कर गया। फिर उसके बाद जो है वो आज गुड गवर्नेंस पर भी जो है वो बात हो रही है। लेकिन ये जो नए सूबों वाली बात है जिस पर जो है वो वफाकी वज़रा बात कर रहे हैं, आपके ख्याल में इस मौके पर इस बात के पीछे क्या वजह क्या है? देखिए जी, मतलब मैं तो उनका आई कांट रीड देयर ब्रेन, यू नो, आई कांट रीड देयर माइंड, लेकिन इन्होंने ये बात की है। लेकिन मैं से कहता हूँ कि ठीक है, आपने बात कर दी, तो मूव फॉरवर्ड, इसको कैबिनेट मीटिंग में ले जाओ, कैबिनेट में बात करो, तो फिर आपका प्राइम मिनिस्टर पॉलिटिकल पर्सनैलिटी से, पॉलिटिकल पार्टी से बात करें, ट्राई टू मेक अ कंसेंसस डॉक्यूमेंट। ये हमने 18वीं तरमीम की प्रेसिडेंट जरदारी ने इसको कंसेंसस डॉक्यूमेंट बनाया। आइन अमेंड करना इतना आसान काम नहीं, इसीलिए आइन को अमेंड करने के लिए बड़ी सख्त शराइत रखी गई है, 2/3 मेजोरिटी रखी गई है। और आइन में ये बात भी दर्ज है कि अगर सूबे की हदूद को आपने तब्दील करना है तो फिर उसके लिए उस सूबे की सूबाई असेंबली से 2/3 मेजोरिटी का रेजोल्यूशन भी आना चाहिए। तो ये पढ़े लिखे आदमी है, समझदार आदमी है, और अगर ये समझते हैं तो इनिशिएटिव ले, अपनी कैबिनेट में ये बात करें। लेकिन बुखारी साहब, अगर ऐसी कोई तजवीज आती है तो क्या पीपल्स पार्टी ओपन टू निगोशिएशंस है इस मामले पर? नहीं, अभी तक तो एड्रेस नहीं हुए। हमारा जो स्टांस था, मेरे चेयरमैन का जो स्टांस था जी, वो बड़ा वाज़ेह स्टांस है, और हमने जो बात की है हमारे पर प्रूफ्स मौजूद है। अच्छा, कि हमारे इन हलकों में धांधली की गई। मसलन रहमान अजहर जी, कैन यू बिलीव, आप सोच सकते हैं कि किसी पोलिंग स्टेशन पे टर्न ओवर जो है 99.2% हो, किसी पोलिंग स्टेशन पे 95% हो। कई पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जिन पे टर्न ओवर इज बियॉन्ड 80%। देखिए जी, हमारा एवरेज रेट टर्न ओवर का 40-45, मैक्सिमम यू कैन कॉल इट 55%। लेकिन चलो कुछ जवाब पेश कर रहे, चलो जी, लेकिन आप कैसे यकीन कर सकते हैं कि हर पोलिंग स्टेशन पे जो टोटल नंबर ऑफ वोट्स है उसमें कई तो मर गए होते हैं, कई तो बैरून मुल्क होते हैं, कई जॉब पे होते हैं। अच्छा, तो वो पे नॉर्मली जो सारी दुनिया में टर्न ओवर होता है, टर्न ओवर इज अराउंड मैक्सिमम किसी मुल्क में होगा 60-65% होता है। पाकिस्तान में तो कभी 60% तक गया ही नहीं है। तो इसलिए हमारे पास वो सबूत है, और वो सबूत के साथ हमने एप्लीकेशन चीफ इलेक्शन कमीशन को भी दी। ठीक है, तो रिजल्ट करे ये रिजल्ट, उन्होंने रिजल्ट तो नहीं किया, लेकिन उस पर हमारा डिसीजन भी नहीं दिया। तो आज हमने अपने कैंडिडेट से कहा था कि आप उन्हें डिसाइड करें, आइदर यू एक्सेप्ट इट और यू रिजेक्ट इट, ताकि फिर हम मजीद इसके बारे में गौर कर सकते। ठीक है, राइट। तो ये कश्मीर के जो इंतखाबात हैं उनके हवाले से जो है वो आपका मौक़िफ़ है, जो एतराज़ात हैं, वो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो एड्रेस हुए या नहीं? बहुत शुक्रिया नैयत बुखारी साहब जो है वो मौजूद थे प्रोग्राम। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ईरान अमेरिका जंग और गजा की सूरत हाल के हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट्स सामने आई हैं। गजा में जंग के बाद अबूरी जो इंतजामात हैं उनकी निगरानी के लिए कायम बोर्ड ऑफ पीस ने ऐलान किया है कि हमास ने बाज़ाब्ता तौर पर जंग बंदी के आइंदा मराहिल पर अमल दरामद के लिए एक तफसीली लाहे अमल पर इत्तफाक कर लिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा है कि जैसे ही गजा में गैर मुसल्लह करने का अमल मुकम्मल होगा, इसराइली अफवाज वापस चली जाएंगी। लेकिन हमास के मुज़ाकराती वफ्द के रुकन गाजी हमद का यह कहना है कि अगर इसराइली काबिज अफवाज ने मुआहदे के तहत अपनी जिम्मेदारियां पूरी ना की तो हमास भी गजा मुआहदे के किसी मरहले पर अमल दरामद नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि असलहा छोड़ने का अमल इसराइली अफवाज के गजा से इनखला और फलस्तीनी इलाके की तामीर नौ में पेशरफ्त से मशरूत है। दूसरी तरफ सऊदी अरब ने गुज़श्ता रोज ये ऐलान किया था कि उसने बाबुल मंदब, बहरा अहमर और खलीज अदन में जहाजरानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी क़यादत में बहरी दिफाई इत्तेहाद कायम कर लिया है। सऊदी वज़ारत दिफा ने इस इत्तेहाद में शामिल 14 ममालिक की तरफ से एक मुश्तरका एलामिया भी जारी किया।
اب امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی بھی جاری ہے. آج پاسداران انقلاب نے سیٹلائٹ تصاویر جاری کرتے ہوئے ایک بار پھر دعویٰ کیا ہے کہ ایرانی جوابی حملوں کے دوران امریکی F-35 لڑاکا طیاروں کو نشانہ بنایا گیا. ایرانی پاسداران انقلاب نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اردن میں ایک امریکی فوجی بیس پر حملہ کیا گیا اور اس حملے میں متعدد F-35 جنگی طیارے تباہ ہوئے اور کویت میں امریکی فوجی کاپٹرز کو بھی نشانہ بنایا گیا. ایران نے امریکی فضائی نگرانی میں چلنے والے 2 آئل ٹینکرز کو بھی نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے، لیکن امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایران کے سرکاری ذرائع ابلاغ اور پاسداران انقلاب سے منسوب ان حالیہ دعووں کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ آبنائے ہرمز امریکی جنگی طیاروں اور بحری ناکہ بندی سے متعلق گردش کرنے والی یہ جو اطلاعات ہیں یہ درست نہیں ہیں. اب ان ڈیولپمنٹس کے حوالے سے خاص طور پر یہ جو غزہ کے حوالے سے اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے اور پھر سعودی بحری اتحاد، اس پر پروگرام میں جو ہے وہ اس حصے میں بات ہوگی. اور میرے ساتھ منیر صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں، سابق سینئر سفارتکار، پاکستان کے مستقل مندوب اقوام متحدہ میں رہ چکے ہیں. منیر اکرم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. منیر اکرم صاحب سب سے پہلے تو یہ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ سعودی بحری اتحاد کے حوالے سے ہوئی، بہت سے ملک اس کے اندر شامل ہیں، اس کے اثرات کیا دیکھتے ہیں اور کتنا سگنیفیکنٹ ہے یہ ڈیولپمنٹ، خاص طور پر اس وقت جو آبنائے ہرمز، باب المندب، ان جگہوں کے حوالے سے جو صورتحال ہے؟ جی میری نظر میں یہ جو کولیشن جو بنایا ہے اس کی اہمیت پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک ہے میری نظر میں. یہ میرے خیال میں کوئی ملٹری الائنس کے طریقے سے یہ نہیں ہوگا، کیونکہ جو مسئلہ ہے ایران کا جو موقف ہے ہرمز کے اوپر، اور حوتیز نے باب المندب پہ بھی پابندیاں لگا دی ہیں، اس کی ریزولوشن یعنی کہ پولیٹیکلی ہو سکتی ہے. جنگی حالات تو بڑھ گئے ہیں، پر میرے خیال میں ملٹری ایکشن سے اس کا سلوشن نہیں ہوگا. اس کی کوئی پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک سلوشن ڈھونڈنا ہوگا. تو یہ کولیشن کی یہی اہمیت ہے کہ بہت سارے ملک یعنی جمع ہو گئے ہیں کہ فریڈم آف نیویگیشن وغیرہ کو سپورٹ کرنے کے لیے. تو سعودی نے میرے خیال میں ڈپلومیٹک ایکشن لی ہے. یہ اب دیکھتے ہیں اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے. جب تک کہ جنگ جاری ہے تو اس کا حل مشکل نظر آتا ہے، پر جو ہماری ثالثی کارروائی ہے وہ جاری ہے. اگر اس کے تحت کچھ نتیجے نکلتے ہیں وہ میرے خیال میں صحیح راستہ وہی ہوگا، ڈپلومیٹک سلوشن. رائٹ. اور منیر اکرم صاحب، جو سعودی عرب کی انوالومنٹ اب اس جنگ میں، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ پہلے حملے ہوئے، پھر اس کے بعد جوابی کارروائیاں کی گئی، عراق کے اندر گروپس کے حوالے سے جو سعودی کارروائیاں ہیں، پاکستان نے بھی ان کی حمایت کی ہے. یہ جو دائرہ اختیار یا سعودی انگیجمنٹ یا انوالومنٹ اس سارے کانفلکٹ میں اس وقت شامل ہو گئی ہے، یہ اس پر کس طرح سے اثر انداز ہو رہی ہے؟ جی ہماری کوشش تو یہی رہی ہے، آپ جیسے جانتے ہیں، کہ سعودی عرب کو اس جنگ سے باہر رکھا جائے، پر میرے خیال میں وہ اب مجبور ہو گئے کہ حوتیز نے ایک طرف سے باب المندب کے اوپر جو پابندیاں لگائی ہیں اور سعودی تیل کی تجارت ہے اس پہ رکاوٹ آ گئی ہے. دوسری طرف سے جو یہ عراقی ملیشیاز ہیں، ظاہر تو یہی ہوتا کہ وہیں سے ان کے اوپر حملے ہوئے ہیں، تو اب سعودی عرب اس میں شامل ہو گیا ہے. میرے خیال میں یہ ایک مسئلوں کو زیادہ پیچیدہ کر دے گی، اور ہمارے لیے بھی جو ہماری ثالثی کارروائی ہے اس میں بھی مشکلات کافی آ گئی ہیں سعودی عرب کی شامل ہونے سے اس جنگ میں، کیونکہ ہماری جو بائیلیٹرل اگریمنٹ ہے سعودی عرب کے ساتھ، اس میں ہماری اوبلیگیشنز ہیں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے. تو ہماری جو پوزیشن ہے وہ بھی مشکل ہو گئی ہے اس وقت. پر بہت ضروری ہے کہ کہاں نہ کہاں یہ جنگ رک جائے، اور جو MOU ہے اس کے تحت جو مذاکرات واپس جاری ہوں. ہماری کوشش تو وہی رہنی چاہیے فی الحال. اور آپ کے خیال میں یہ جو سیکنڈ راؤنڈ آف وار ہے یہ گلف پر کس طرح سے اثر انداز ہو رہا ہے؟ کیا یہ پہلا جو راؤنڈ تھا یا پہلی جو جنگ ہوئی تھی اس کے مقابلے میں زیادہ ڈینجرس ہے؟
جی میری نظر میں تو یعنی کہ مسئلے تو بہت پیچیدہ ہو گئے ہیں، کیونکہ اب خلیج کے ممالک سعودی عرب شامل ہو گیا ہے، بحرین اور کویت پہ بھی حملے بہت ہوئے ہیں، تو مسئلے تو پیچیدہ ہو گئے ہیں، پر اس میں یہی ہے کہ یہ جو MOU بنایا گیا تھا اس میں ایک فریم ورک تو موجود ہے اس جنگ کو روکنے کے لیے، اور اس جنگ کے مسئلے جو ہیں ان کو حل کرنے کے لیے ایک فریم ورک تو بنا ہوا ہے، تو میری نظر میں یہ اب کوشش ہماری یہی ہونی چاہیے، اور جس میں خلیج کے ممالک کو بھی ہم نے شامل کر کے ایران کو یہ منوانا ہے کہ یہ جنگ روکی جائے۔ میرے خیال میں جو زیادہ سخت پوزیشن اس وقت آ رہی ہے وہ ایران کی طرف سے آ رہی ہے۔ امریکہ میری نظر میں امریکہ تیار ہے اس جنگ کو روکنے کے لیے، پر ایران سے بہت یعنی کہ ایک سخت پوزیشن ہو گئی ہے، انہوں نے یہ جنگ پھیلانے کی بھی کوشش کی ہے، تو ان کو منوانا ہوگا اس وقت کہ جنگ روکیں اور واپس مذاکرات جاری کریں، تو اس پہ یعنی کہ ڈپلومیٹک اور ثالثی جو کارروائی ہماری ہے، دوسرے خلیج کے ممالک ہیں، سعودی عرب، ترکی، جو چین ہے، ان سب کو ہم نے شامل کر کے اس جنگ کو رکوانا ہے۔ یہ سب میں اہم بات یہ ہے کہ اس جنگ کو رکوانا ہے، اور اس کے لیے میرے خیال میں خرموز پہ کوئی ایٹ لیسٹ کوئی ٹیمپرری سلوشن بھی ڈھونڈنا ہوگا۔ ٹھیک، اور غزہ کے حوالے سے ہم جو ڈیولپمنٹ دیکھ رہے ہیں وہاں پر حماس غیر مسلح ہونے کے لیے تو تیار ہے، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل بھی اپنی جو کمٹمنٹ ہے وہ پوری کرے۔ آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پر کوئی پریکٹیکلی اسرائیل نے جو کمٹمنٹس کی ہیں عملی طور پر وہ اس پر اب عمل کرنے کی پوزیشن میں ہے، یا وہ ایسا کرے گا؟ جی مجھے اسرائیل کے اوپر کوئی اعتبار نہیں ہے کہ وہ کرے گا۔ ان کا جو معاہدہ جو ہوا تھا، جو 20 پوائنٹ پیس پلان جو ٹرمپ صاحب کا تھا، اس میں یعنی کہ سائملٹینیس ہونا تھا کہ حماس کی ڈس آرممنٹ ہوگی ایک طرف سے اور اسرائیلی ودرول ہوگا دوسری طرف سے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے حماس ڈس آرم ہوگا، اس کے بعد میں اسرائیل جائے گا۔ میری نظر میں حماس کے لیے مشکل ہوگا یہ، وہاں پہلی چیز تو یہ وہاں ایک ٹیکنیکل حکومت بننی چاہیے فلسطینیوں کی، اب وہ کیسی بنے گی وہ دیکھنے کی بات ہے، وہ میرے خیال میں وہ بھی مشکل ہوگا۔ وہ ٹیکنیکل حکومت بنے گی اور حماس پھر اگری کرے گا کہ اپنے ہتھیار چھوڑ دے، میرے خیال میں مشکل ہوگا، کیونکہ ان کو کوئی اعتبار اسرائیل پہ نہیں ہے۔ تو اس پہ اگر جو کچھ ہونا ہوگا وہ اسرائیلی ودرول اور حماس کی ڈسارمنٹ سائملٹینیس اگر ہوتی ہے تو شاید ہو سکتی ہے، پر اس میں مسئلے کافی ہیں اور اس کی امپلیمنٹیشن مجھے مشکل نظر آتی ہے اس وقت۔ بہت شکریہ منیر اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بات کر رہے تھے۔ ایک بریک، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ بلوچستان میں آج ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ کوئٹہ میں کوئلے کی کان میں جو ہے وہ گیس دھماکے کے نتیجے میں جو کان جو تھی وہ بیٹھ گئی، جس کے باعث 11 کارکن وہاں پر جاں بحق ہو گئے۔ 3 افراد کو زندہ نکال لیا گیا۔ کان کے اندر پھنسے دیگر 28 مزدوروں کو نکالنے کے لیے اس وقت وہاں پر ریسکیو آپریشن جو ہے وہ جاری ہے، اور یہ پہلا موقع نہیں ہے اس طرح سے کوئی حادثہ ان کوئلے کی کانوں میں پیش آیا ہو۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا میں بے شمار ایسے حادثات ہو چکے ہیں، اور یہ حادثات ایسے ہیں کہ ان کے باوجود جو ریسکیو کے لیے مناسب سامان وہاں پر میسر ہونا چاہیے وہ بھی میسر نہیں، اور پھر سیفٹی میئرز جو ان کانوں کے حوالے سے لیے جانے چاہیے وہ بھی عام طور پر جو ہے وہ نہیں لیے جاتے۔ لیکن دوسری طرف ایک اور ریسکیو اینڈ سرچ آپریشن چل رہا ہے، جو کہ چل رہا ہے براڈ پیک پر، جہاں پر برفانی تودہ گرنے سے لاپتہ ہونے والے 10 میں سے 4 کوپیماؤں کی لاشیں جو ہے وہ بالآخر مل گئی ہیں، جبکہ جو دیگر ہیں ان کی تلاش جاری ہے۔ گزشتہ روز ایک بین الاقوامی کوپیما ٹیم جو تھی وہ براڈ پیک کو سر کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اچانک ایک بڑا برفانی تودہ یا ایولانچ جو ہے وہ گرنے سے وہ اس کی زد میں آ گئے۔ اس ٹیم میں امریکہ، نیپال، عمان اور پاکستان سے تعلق رکھنے والے کوپیما شامل تھے۔ ان میں معروف پاکستانی کوپیما سہیل سخی بھی شامل ہیں، پھر نیپالی نرمل پورجا جو کہ بہت مشہور ہیں، ورلڈ ریناؤنڈ
उन्होंने 8,000 मीटर से ऊपर जो है वो 57 मरतबा चोटियाँ जो है वो सर की हुई हैं, वो शामिल हैं। फिर ओमानी कोपेमा नादिरा, जिनके बारे में जो पहली कोपेमा थी ओमानी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट सर की, वो इनमें शामिल है। तो ये तमाम कोपेमा जो है वो इसमें शामिल हैं और हुकाम का ये कहना है कि रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो अभी जारी है, इसको मज़ीद तेज़ कर दिया गया है ताकि जो लापता कोपेमा है उनका सुराग लगाया जा सके। लेकिन वहाँ पर शदीद सर्दी है और बुलंदी पर बर्फानी सूरत हाल के बायस ये जो सर्च मिशन है इसको भी शदीद मुश्किलात का सामना है। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान अमजद हुसैन ने भी मुतल्लिका हुकाम को जो है वो हिदायत दे दी है और अलर्ट रहने का कहा है और ये भी कहा है कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है उसके साथ मुकम्मल हम आहंगी से तलाश और इमदादी कार्रवाइयाँ जो है वो बदस्तूर जो है वो जारी हैं। अल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान का भी कहना है कि इस हवाले से तमाम तर कोशिशें की जा रही हैं कि इनका जो है वो पता लगाया जा सके जो कोपेमा अभी तक लापता है। बहरहाल दुआ है कि इन कोपेमाओं के हवाले से कुछ मुस्बत जो है वो खबर सुनने को मिले। आज के प्रोग्राम से इतना ही। मेज़बान नज़र को इजाज़त दे। अल्लाह ने के बाद।